अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं चिनाब टाइम्स और मैं हूं सागर भट्ट। मेरे साथ जो आप शख्सियत फ्रेम में देख रहे हैं किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। इल्म व अदब का इनके पास भंडार है और ऑल इंडिया लेवल पे इन्होंने मुशायरों में पार्टिसिपेट किया है और अब जो है ये भलीसा के अंदर दीनी खिदमात को भी अंजाम दे रहे हैं। फ़िलहाल हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। कल ईद उल अज़हा है और क़ुरबानी को लेके हम इनसे कुछ सवालात करने वाले हैं। रियाज़ मुसीब साहब हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। रियाज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कुर्बानी का मतलब और असली मफ़हूम क्या है? सबसे पहले देखने वालों के लिए मेरे दिल की अमीक तरीन गहराइयों से ईद की मुबारक। और मैं आपका भी शुक्र अदा करता हूँ कि आपको इस कार खैर की तौफीक नसीब हुई। तो माशाल्लाह एक अच्छा कदम है। अगर मीडिया दीनी मौज़ूआत की भी कवरेज करे तो इससे उनके नामाए आमाल में आखिरत में एक ज़ख़ीरा जो है उसमें इजाफ़ा होगा। एक चीज़ के दो तरह के माने होते हैं। एक लग़वी माने होते हैं, एक इस्तिलाही माने होते हैं। लग़वी माने ये होते हैं कि जो हम डिक्शनरी से हासिल करते हैं। इस्तिलाही माने ये होते हैं जो उलूम की रूह से पेश किए जाते हैं। जैसे कि हम साइंस में इंसान को ह्यूमन कहते हैं और इंग्लिश में मैन कहते हैं। तो इसी तरीके से इस शरई इस्तिलाहात में बातों का मतलब कुछ और होता है और लग़वी एतबार से बातों के माने कुछ और होते हैं। जहाँ तक कुर्बानी का ताल्लुक़ है तो कुर्बानी कुर्ब से माखूज़ है। कुर्ब के माने करीबी के, क्योंकि बंदा जिस चीज़ के ज़रिए से अल्लाह ताला का सबसे ज़्यादा कुर्ब हासिल करता है वो कुर्बानी है। अब आप देखिए कि हज़रत साहबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये शर्फ़ हासिल है कि आप अबुल अंबिया हैं, तमाम अंबिया के बाप हैं। तो ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो मुकाम है, जो आपने हुक्म किया कि आप बताइए कि इस्लाम में कुर्बानी का क्या मकाम है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील का मकाम लक़ब मिला। तो खलील के माने दोस्त के हैं। तो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात मुक़द्दस से हमारे दो रिश्ते हैं। एक तो रिश्ता ये है माबूद का और एक महबूब का। तो जब इंसान का ताल्लुक़ अल्लाह ताला से सिर्फ़ माबूद का रह जाता है तो वहाँ हमारा इस्लाम और हमारा ईमान एक कानूनी हैसियत हासिल करता है। और जब महज कानूनी हैसियत हासिल करता है तो आमाल के अंदर वो चाशनी नहीं रहती और आमाल के अंदर वो दिल जमी पैदा नहीं होती जब तक कि माबूद महबूब न बन जाए। कुर्बानी जो हम ईद उल अज़हा पे जो कुर्बानी करते हैं, कुर्बानी वही एक है कि बहुत सारी किस्में हैं कुर्बानी की? देखिए, कुर्बानी जो हम दुम्बे की पेश करते हैं तो हमने अपनी सोच को ये महदूद करके रखा है कि दुम्बे की कुर्बानी है। दरअसल जब हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सवानी उम्री का एक सरसरी ही जायज़ा लें और वहाँ से एक मारल अख्ज़ करें तो हमें ये मिलता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाने में सारा हाथ कुर्बानी का है। अब जब आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सवानी उम्री पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको ये मिलता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ऐसे घराने में जन्म लिया कि जहाँ बुत परस्ती थी। आज़र के घर में वो अपने घर में बुत तराशा करते थे। तो सबसे पहले कुर्बानी ये थी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी रिवायती दीन और जो बाप दादा अजदाद का दीन था, जिसे छोड़ना आज भी हमारे लिए मुश्किल है, क्योंकि हम जो बिदात करते हैं, शिरक करते हैं, उसमें हमारे अजदाद की कुछ गलतियों का अमल दखल होता है। तो हम कहीं भी जब देखते हैं तो रस्मों को दीन के मुकाबिल खड़ा कर देते हैं। तो जहाँ दुम्बे का ताल्लुक़ है तो दुम्बा फ़दिया है। दरअसल सबसे बड़ी कुर्बानी तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये थी कि वो अपने रिश्तों से टकराए
سب سے پہلے انہوں نے تیشہ اٹھا کر ایک بتوں کو توڑنا شکنی شروع کر دی. تو یہ تھوڑی سی بات نہیں تھی کہ جس باپ کے ساتھ بیٹے کا اتنا گہرا تعلق ہوتا ہے، جس کی ضروریات اور جس کے بہت سارے مسائل، بہت ساری مطلب آئے دن کی جو حاجتیں ہیں والد سے جڑی ہوتی ہیں، تو اس بچے نے باپ کی رضا کے لیے، توحید کے لیے پہلی قربانی یہ کی کہ بتوں کو توڑا. اقبال کہتے ہیں کہ یہ دور اپنی ابراہیم کی تلاش میں ہے، صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. آج بھی ایک ابراہیم کی تلاش ہے جو ان بتوں کو توڑے. یہاں بہت سارے بت ہیں، دولت کا بت ہے، انا کا بت ہے، غرور کا بت ہے، طمع کا بت ہے، خواہشات کا بت ہے، شیطان کا بت ہے، سماج کا بت ہے، سیاست کا بت ہے، یہاں تک کہ میں کہوں اپنی شخصیت کا بت ہے. تو ہم ایک صنم قدے میں رہتے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے بت شکنی کی. تو پہلی قربانی جو ابراہیم علیہ السلام کی یہ ہوئی کہ وہ رشتوں کے لیے اپنے اللہ کے لیے سب سے پہلی قربانی وہ رشتوں سے ٹکرا گئے. جو بچے کی محبت ایک انسان کے اندر اللہ نے رکھی ہے وہ نبیوں کے اندر بھی موجود تھی. ابراہیم علیہ السلام بچے کے لیے دعا گو رہے. جب ان کو بہت عرصہ کے بعد بچہ ملا، اسماعیل علیہ السلام جو خوبصورت بھی، نیک بھی اور باپ کی سیرت یعنی نقش قدم پر چلنے والے، ایسے بچے نہیں کہ جنہوں نے باپ کا ناک میں دم کر رکھا ہو یا باپ جن کے مرنے میں ہی راضی ہو، ایسا فرما بردار اور صاحب سیرت بچہ. پھر جب حکم ہوا کہ آپ اس کی قربانی دیجئے، تو اقبال کہتے ہیں یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. وہ اپنے باپ کی صحبت میں ایسے رنگ چکے تھے جیسے لوہا آگ میں ڈالو اور آگ کا رنگ اختیار کر لے. اب سوال کر سکتے ہیں کہ کس قربانی کے صلے میں کیا ملتا ہے، تو ہم بات آگے کریں گے. نہیں، اس کے علاوہ جب ہم قربانی کرتے ہیں تو وہاں پہ ایک دعا پڑھی جاتی ہے جس کا مفہوم ہے کہ میری قربانی، میری نماز یا میرا مال و دولت جو ہے سب اللہ کے لیے ہے. تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھیے، انسان کی ایک انسان کے اندر دو انسان رہتے ہیں، ایک اندر کا انسان، ایک باہر کا انسان. جہاں آپ نے فرمایا کہ کہو میری نماز، تو اللہ کے ساتھ مشرکین مکہ دوسرے معبودوں کو بھی پوجتے تھے. اس کے علاوہ وہ غیر اللہ کی نظر بھی چڑھاتے تھے، جانوروں کو غیر اللہ کی نظر بھی چڑھاتے تھے جو حرام ہے. اسی طریقے سے جینے مرنے کا جہاں تعلق ہے، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، فطرت انسانی بدلتی نہیں. ہر انسان اپنا محاسبہ کرے، ہر مومن اپنا محاسبہ کرے، وہ کس کے لیے جی رہا ہے اور کس کے لیے مر رہا ہے. کیونکہ یہ زندگی کیا ہے، اللہ کی امانت ہے. تو یہ ہمارا یہاں کوئی اختیار نہیں. تھوڑا سا جو اختیار دیا گیا ہے اس اختیار کا صحیح استعمال کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. ذوق کہتے ہیں لائی حیات آئی قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی سے چلے. ایک انسان جب اس دنیا کے اندر آتا ہے تو کسی بھی انسان نے اللہ سے یہ گزارش نہیں کی ہوتی مجھے دنیا میں بھیجو. جب اس دنیا سے جانا چاہتا ہے تب اس کی مرضی نہیں ہوتی، اس کا دل لگ جاتا ہے اس دنیا کی زینتوں اور رونقوں میں، تو وہ نہیں جانا چاہتا. پھر بیچ کا جو وقفہ ہے 60 سالہ 50 سالہ، اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے اختیار دے رکھا ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے زندگی اور موت کو اس لیے بنایا ہم دیکھیں اچھے عمل کون کرتا ہے. تو اچھا عمل کیا ہے؟ اچھا عمل نیت کی اچھائی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم اور انبیاء علیہ السلام کی سنت، تو وہی عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہوگا جو اللہ کے لیے کیا ہوگا. باقی جو اعمال دکھلاوے کے لیے کیے ہوں گے، لوگوں کے اس خوش کرنے کے لیے یا سماج میں ایک اپنا بہتر نام پیدا کرنے کے لیے، بدنامی کے ڈر سے کیے ہوں گے، تو وہ اعمال اللہ کے ہاں گھاس پھوس کی بھی حیثیت نہیں رکھتے. لہٰذا ہمارا جو بھی عمل ہو، اس کے ذریعے سے ہمیں یہ سمجھایا گیا کہ ہمارا ہر عمل اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. اور فنا فلا اسے کہتے ہیں جو اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کرتے. جس کی مرضی اللہ کی مرضی کے تابع ہو گئی تو اللہ تعالیٰ اسے مقام رضا پر بٹھاتے ہیں. تو قربانی انسان کو مقام رضا پر بٹھا دیتی ہے. بہت بہت شکریہ بات چیت کرنے کے لیے. بہت علم ہے ان کے پاس، بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے، لیکن آگے بھی ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ ان کا جو علم ہے اگر انہی تک محدود رہے گا تو اس علم کا
نہ ہمیں فائدہ ہوگا نہ ان کو فائدہ ہوگا. لہٰذا ہم کوشش کریں گے کہ ان کے اندر جو علم ہے وہ نچوڑ لیں ان سے اور آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں تاکہ وہ ہمارے سماج کے لیے ایک ذریعہ بن جائے. فی الحال آپ جڑتے رہیے ہمارے ساتھ.